السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب، آج اسی آئے ہیں دیہاتی علاقے جناب، اتنے جناب آئے ہیں پہ تو ماشاء اللہ بکری ایک پسند آئی ہے، تو سعید بھائی میرے نال نے، کیونکہ سعید بھائی اور میرے نال رہتے ہیں پہ تو بکری پسند آئی ہے، تو بکری جناب لے لیے اور خوبصورت ماشاء اللہ بکری ہے، تو ویڈیو میں اینڈ تک دکھا کہ تمہیں ان شاء اللہ اچھی طرح انفارمیشن ہو سی، تو ایک چھوٹی جی گزارش ہے کہ جہے میرے دوست اس چینل پہ نویں نے میرے چینل سبسکرائب کر لو اور نال ہی بیل لائکن دبا دو کہ اس طرح کی پیاری تو پیاری ویڈیو بآسانی پہنچ سکے، ٹھیک ہے بھرا؟ تو لو جناب ویڈیو کا آغاز کرنے تو جناب تمہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ کھڑی ہے جناب، چیک کر سکتے ہیں سعید بھائی نال کھڑے نے، تو خوبصورت ماشاء اللہ پہ چنگی بگ بکری ہے ماشاء اللہ، چنگے ہائٹ قد چھ اور ہائٹ قد بھی بھرا دس دے بھی ہے کم از کم 36 انچ پی پیروں تو اس تو لے کے نہ تو اتنا دیگر 36 انچ ہے، تو ماشاء اللہ بگ بکری ہے پی سونی بکری ہے، ویل ہے کم از کم 48-50 انچ ماشاء اللہ لمبی ہے پی اور ماشاء اللہ گردن کی لمبائی ویکھ سکتے ہیں چنگی لمبی گردن دے وچ اور خوبصورت ماشاء اللہ چیز نے اور جناب یہ تقریباً 1 مہینے لیندی ہے تقریباً تیار ہے پی، ٹھیک ہے بھرا؟ تو ہائٹ کاد بھی ماشاء اللہ اچھا خاصا ہائٹ کاد دے، کیونکہ پمائش بھی تمہیں نال دال دسنے کہ تمہیں بھرا پتہ لگے، ٹھیک ہے جناب؟ اور منہ 6 دند پی تو جناب چیک کر سکیں، دور رکھ کے ویڈیو بنا کے وکھا رہے اکثر دوست آتے ہیں جی فوجی بھائی جانا دور رکھ کے نہیں تو جناب چیک کر سکیں، منہ پڑھ کے وکھاؤں ذرا، تو وائٹ اکھ دے وچ پی چٹیاں اکھاں دے وچ، ٹھیک ہے بھرا؟ تو 6 دند گرنٹی شدہ جناب، 6 دند نے جناب چیک کر سکتے ہیں، تو لو جناب ماشاء اللہ جالر بھی چیک کر سکتے ہیں چنگی ماشاء اللہ جالر کنا کے لینتھ بھی چیک کر سکتے ہیں چنگے لمبے کن اور خوبصورت ماشاء اللہ چیز نے اور ریٹ ہی بالکل مقول اور جہد مناسب ہے اور ماشاء اللہ جیویں قد بوتے اور جیویں جسامت ہے برا اس طرح کی چیز جہی ہے بھی کسی کے گھر کھڑی ہوے یا کسی فارم سے ہوے تو برا وہ ریٹ ہی چنگا کر دیں ڈیمانڈ یہ، ٹھیک ہے؟ لیکن اپنا تو ان شاء اللہ تمہیں برا ریٹ بھی دساں گے اور بالکل مناسب رائڈ کریں گے، کوئی نہیں زیادہ رائڈ نہیں کریں گے اور چیز ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں، 2 جانور ہیں پہ ان شاء اللہ ویڈیو نہ رہے اور ماشاء اللہ یہ تمہیں گل کر رہے سے برا کہ اگر تھی کسی فارم والے کو پوچھو یا کسی ایالی کو تو نال کی بکری کا 80-80 ہزار روپے ریٹ کرتے ہیں، کیونکہ جسے نہیں ویکتا دوے نمبر تے دوسرے صوبے چ اور ماشاء اللہ اللہ خیر کیتے اے 2 بچے دے سی ان شاء اللہ اللہ دے فضل و کرم نا، تو ماشاء اللہ حوانہ جڑا پیا وہ بھی چیک کر سکتے ہیں برا تمہیں چیک کروا رہے ہیں ماشاء اللہ چنگے حوانے چ اور یہ اللہ خیر کیتے جناب تقریباً کوئی 20 دن لے لو مہینہ لے لو اس تو زیادہ دن نہیں لیں برا اور ماشاء اللہ چیک کرتے پہ خوبصورت چیز ہے ہوں ہی لئیے جناب ہی تھوڑوں تو میں کہ براہ چیک کروا دے بھی ہائٹ کا دل بھی ماشاء اللہ بگ نے اور ماشاء اللہ یہ ہوں ڈبل ہڈی دے بیچ خوبصورت تو برا چیک کر رہے ہیں دوم ویکو بالکل تیر والی کر سیدھی تو برابر کا تھلا ہوں بھی برابر دے پیر ویکو نا ایک جتنے پیر ہوں پے اور ماشاء اللہ جالر بھی چیک کر سکتے ہیں بالکل چپٹے سنگ چھوٹے چھوٹے سنگ حالانکہ منہ جی 6 دند ہو جائیں تو سنگ بڑے وڈے کر لیں لیکن برا چھوٹے چھوٹے سنگ ہی نے اور ماشاء اللہ کنا کی لینتھ بھی چیک کر سکتے ہیں چوڑے کن اور کنا کی یہ خوبصورتی ہے کہ یہ کچھ بکریاں سائڈ سے کن لے لیں دین یہ فرنٹ سے کن دین پہ چڑھیا سید بھائی کن ذرا یہ ویکو ماشاء اللہ بڑی خوبصورت ہے میرا ڈائریکٹ ہی آ رہی ہے تو خوبصورت ماشاء اللہ چیز نے برا سید بھائی ذرا ٹور کے وکھا دیا نا تو تمہیں چارے بھی نال کھوا کے وکھائی نے برا جا سید بھائی ذرا یہ چھاڑ کے وکھاؤ نا ذرا چارے دے وچ بھی صاحب چارا کھاؤ سی ٹھیک ہے سید بھائی ان لے جاؤ ذرا تو لو برا چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ چارا وغیرہ کھا رہی نے صحت مند ماشاء اللہ جانور نے اور خوبصورت ماشاء اللہ چیز ہے بھائی ہر گل والوں ماشاء اللہ گارنٹی اور تمہیں خود بھی نظر آ رہی ہے برا ٹھیک ہے نا برا تو یہ ویکو پھر تمہیں حوانہ تو ماشاء اللہ بھی کھینے ہیں کہ حوانہ بنا رہی ہے خوبصورت ماشاء اللہ چیز نے تو کوالٹی والی ماشاء اللہ چیز نے تو برا اس تو بعد تمہیں دوسرے نمبر کی ماشاء اللہ چیک کروانے بھی چیک کروائے تھے ہوں اس تو بعد بلیک بیتل تمہیں پٹ چیک کروائی جناب وہ بھی دوسرے تو لو جناب ہے دوسرے نمبر سے آ گئے ماشاء اللہ بیتل ماشاء اللہ پٹ نے کنا کی لینتھ بھی چیک کر سکتے چنگے لمبے کن اور خوبصورت ماشاء اللہ چیز ہے ویل ہی کم از کم 48-50 انچ ماشاء اللہ ویل ہی سو اور 36-37 انچ ماشاء اللہ کی اونچائی ہے اور دوسرے سوئے دے وچ ہی نے بھی رہا ٹھیک ہے تو یہ حوانہ ہی تمہیں چیک کروائی ہے ماشاء اللہ خوبصورت چیز ہے پھر ریٹ ہی بالکل مقبول ہے اپنا ریٹ ان شاء اللہ مناسب بھی ہو سی اور چیز کا مل ہوتا ہے یہ بھی برا دس دے اکثر دوست آتے ہیں فوجی بھائی بڑے زیادہ ریٹ ہیں یہ اگر کوئی لمنا چاہے جناب یہ ریٹ کرتے پے 27 ہزار روپیہ حالانکہ 30-35 ہزار والی چیز ہے لیکن 27 ہزار روپے ریٹ کرتے پے ہیں اور کچھ پیار محبت کر سکے نہیں کہ نہ تسی ریڈ گھٹ لا دے برا کیونکہ گوشت جی کافی زیادہ پی زندہ وزن کم از کم 45-50 کلو آرام نال ہو جاسی یہ بھی ذرا غور برا لا دے تو یہ حوانہ تمہیں چیک کروائی برا سکائی کھڑی ہے دو ٹھیک ہے برا چیک کر سکتے ہیں ٹھیک ہے برا اور ماشاء اللہ فیس بیوٹی بھی اچھی سو خوبصورت ماشاء اللہ فیس نکوڑا ہی سو تو دور رکھ کے کم از کم 13-14 فٹ دور رکھ کے ویڈیو بنا رہے ہیں برا کہ تمہیں پتہ لگے تو سعید بھائی ذرا یہ ٹور کے وکھاؤ چارا وغیرہ کھوا کے سانو وکھا دیو
ਤੇ ਲਓ ਜਨਾਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਚਾਰਾ ਵਗੈਰਾ ਖਾ ਰਹੀ ਹੈ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੀਜ਼ ਦੇਣੀ ਤਾਂ ਰਹਿਟ ਹੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮਕੂਲ ਨੇ। ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਬਿਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲ ਕਰ ਸੀ ਜਾਨਵਰ ਉਸੇ ਦੋ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਰਾ ਚੀਜ਼ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਹਰ ਤਰਫ ਤੋਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਏ ਪਲੱਸ ਹੀ ਨੇ।